لالہ موسی یوتھ کونسل کے زیر اہتمام اہم میٹنگ کا انعقاد، جس میں اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا، جس کی سعادت شاہد حکمی انفارمیشن سیکرٹری گرین ریولوشن نے کی۔ اس کے بعد نائب چیئرمین اوبانی لالہ موسی یوتھ کونسل عثمان عزیز قادری نے کی۔ میٹنگ میں چیئرمین اوبانی لالہ موسی یوتھ کونسل عثمان عزیز قادری نے کہا کہ لالہ موسی یوتھ کونسل کے زیر اہتمام ہر ہفتے میں ایک دن عوام کو فری ناشتہ دیا جائے گا، جو ہر جمعے کو صبح 6 سے 10 بجے تک جاری رہے گا۔ صدر لالہ موسی یوتھ کونسل ملک تیمور اکرم نے کہا کہ انشاءاللہ ہم بلڈ بینک لالہ موسی کے حوالے سے مزید بہتری کے لیے کوشاں ہیں۔ میٹنگ کے بعد ترجمان لالہ موسی یوتھ کونسل شمریز احمد قریشی کی رہائش گاہ پر ہلم کے ساتھ تمام دوستوں کو کھانا دیا گیا۔ ممبران میں شامل چیئرمین لالہ موسی یوتھ کونسل عثمان عزیز قادری، صدر تیمور اکرم، نائب صدر عبد الصمد کھوکھر، سینئر نائب صدر طاہر ایوب، ملک مبشر حسین اوان سی ای او جی ایم نیوز، شاہد حاکمی انفارمیشن سیکرٹری گرین ریولوشن، حسن مبشر صدر اسٹوڈنٹ کونسل، حاجی زین علی قادری، احمد فراز، اورنگزیب انچارج نمائندگان جی ایم نیوز، عامر شہزاد ایگزیکٹو ممبر لالہ موسی یوتھ کونسل، عثمان بٹ ایگزیکٹو ممبر لالہ موسی یوتھ کونسل، آخر میں طاہر ایوب بٹ موویز کی طرف سے چائے دی گئی۔ چائے کے دوران گپ شپ بھی ہوئی اور فوٹو سیشن بھی کیا گیا۔